पाकिस्तान दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को मोहम्मद नवीद का सलाम। नादरीन, इमरान खान साहब की अडियाला जेल से मुंतकली, उनकी सेहत, उनके साथ जेल में क्या सलूक रवैया रखा जा रहा है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। उसके साथ साथ एक नई डेट लॉन्ग मार्च के हवाले से गर्दिश कर रही है, उसके ऊपर भी हम तफसील से बात करेंगे। और इससे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और कमेंट करना भी मत भूलिएगा ताकि फायरवॉल से लड़ा जा सके। तो जी आज सुबह इमरान रियाज़ ख़ान ने व्लॉग किया जिसके अंदर उन्होंने बताया कि इमरान खान साहब को, जो कि अभी उन्होंने व्लॉग किया है, मैं इसी चीज़ के इंतज़ार में था ताकि इसमें सिचुएशन में थोड़ी बहुत क्लैरिटी आ जाए। तो कुछ आपके तक न्यूज़ पहुंच रही होंगी कि यानी कि बहुत सी न्यूज़ जो कि फ़ेक न्यूज़ हैं सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रही हैं। तो अब तो आपने कोशिश करनी है कि कोई भी न्यूज़ जो कि है वो आपने बग़ैर तस्दीक के, बग़ैर ही किसी मुस्तनद ज़राए से आपने जो ऐसी न्यूज़ हो जो कि मुआशरे के अंदर एक अफरा-तफ़री सी मचा दे, उसको आपने फैलाने से गुरेज़ करना है ताकि जो पाकिस्तान इस वक्त और पाकिस्तान की कौम इस वक्त बहुत ही नाज़ुक हालात से गुज़र रही है। तो जी इमरान रियाज़ ने जो कि रिपोर्ट किया सुबह के व्लॉग में कि इमरान खान साहब को ठंड में रखा जा रहा है, जो कि प्लास्टिक शीट लगाई जाती हैं उनको उतार लिया गया है। उनके सेल के बाहर से उनको बहुत से थोड़े बहुत सेहत के मसाइल का भी सामना है और इस चीज़ का भी ख़दशा ज़ाहिर किया गया है कि उनको स्लो पॉइज़निंग का भी ख़तरा हो सकता है कि उन्हें स्लो पॉइज़निंग दी जा रही हो, या फिर और इसके साथ साथ कासिम सूरी जो कि एक साबिक डिप्टी स्पीकर नेशनल असम्बली रहे हैं, उन्होंने भी कुछ खदशात का इजहार किया है, लेकिन उनकी अभी तक उन्होंने 7 दिन के अंदर अंदर कहा जी कि खान साहब को कुछ किया जा सकता है। और इमरान रियाज़ ने भी इस बात की कहा है जी कि जो भी गवर्नमेंट होगी चाहती है कि इसी अगले कुछ दिनों में ये इस मामले को पाए तकमील तक पहुंचा दें। और इसके ऊपर बहुत सी जगह पे ऊपर डिस्कशन भी हुई है बकौल इमरान रियाज़ ख़ान। तो ये सारी की सारी अपडेट्स इमरान रियाज़ ने दी है और ये भी उन्होंने इस चीज़ को रिपोर्ट किया कि ख़ान साहब को किसी भी वक्त, आज रात, कल, तो उनको खान साहब को अडियाला जेल से मुंतकिल करने का जो कि है वो फ़ैसला हो चुका है और उसको खान साहब को किसी भी वक्त अडियाला जेल से मुंतकिल किया जा सकता है। वो अब ख़्वाह वो उनको मिलिट्री कोर्ट में दिया जाता है या फिर जो वो भी होगी, फिर आपके सामने वो जो कि हक़ाइक़ हैं वो आपके सामने रख दिए जाएंगे। और इसके साथ साथ सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सी एक और चीज़ नाज़रीन अभी देखी जा रही है कि पूरे मुल्क के अंदर अफरा तफरी का समा है, क्रैकडाउन दोबारा से शुरू कर दिए गए हैं। और ये रिपोर्ट भी इमरान रियाज़ ने ही किया है कि अब बलूचिस्तान के अंदर लोगों को फातिहा तक नहीं पढ़ने दी जा रही, जो कि लोग शहीद हुए हैं। अब फातिहा पर भी लोग ताज़ियत के लिए जा रहे हैं, तो उन पर भी पाबंदी आयद हो चुकी है जी इंडायरेक्टली। तो गैर अलानिया सी है, लेकिन ये सिचुएशन आपके सामने रखनी ज़रूरी थी। तो सोशल मीडिया के ऊपर जी 7 दिसंबर की लॉन्ग मार्च की एक ख़बर चल रही थी और जो कि अब तक इसकी तस्दीक नहीं हो सकी। असद के असर के हवाले से ये बात आ रही थी और अब जो कि है वो उनको उस चीज़ को डिनाई कर दिया है। PTI के जो शेख वकास अकरम है, मरकज़ी जो कि उनका इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं, उन्होंने तो ये इतलात आ रही हैं कि अभी तक जो कि वो कोई भी डेट नहीं दी गई PTI की तरफ से लॉन्ग मार्च के हवाले से दोबारा से। अभी जो कि है वो इनके PTI के अंदरूनी मामला भी चल रहे हैं, लेकिन आपने नहीं भूलना कि ये गोली किस तरह से चली, आपने इस चीज़ को याद रखना है। उसके बाद जी जो कि PTI पंजाब के सदर हैं हमाद अज़हर साहब, उनका एक वीडियो बयान सामने आया है। उन्होंने इस चीज़ को कहा है जी कि हम जो कि हमारे अंदरूनी इख्तलाफात हैं, हम अपना एहतसाब करेंगे, लेकिन वो तब होगा जब खान साहब बाहर आएंगे, खान साहब से मुलाकात होगी। इस वक्त जो कि है वो हमें मिलकर आवाज़ उठानी है अपने शहदा के लिए, इस
اور ان سے حساب لینا ہے جنہوں نے یہ گولیاں چلائی ہیں۔ پھر انہوں نے اپنی یہ بات کی ہے کہ جو وہ کیوں نہیں نکل سکے، انہوں نے اس چیز کو سامنے رکھا، جو کہ بات صحیح بھی ہے کہ لاہور کے اندر بہت ہی حالات یعنی کہ خراب تھے، اور نہ ہی وہاں پہ ان کی گورنمنٹ ہے کوئی، اور جو لاہور کے لوگ تھے ان کو 3 دریا پار کرنے پڑتے تھے اور 3 پل پار کرنے پڑتے، تینوں کو بند کر دیا گیا تھا، اور لوگ کشتیوں کے میں سے وہ نکلے ہیں اور نکلنے کی کوشش کی ہے بہت سے لوگوں نے، لیکن اس طرح نہیں نکل سکے کیونکہ بہت ہی زیادہ لوگوں کو اکٹھا ہی نہیں ہونے دیا گیا لاہور کے اندر۔ تو یہ ساری کی ساری کچھ چیزیں ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ بشرا بی بی کا جو کہ ایک چل رہا ہے معاملہ کہ بشرا بی بی کا جو وہ کیسے آئیں کیسے نہیں آئیں، ان کو زبردستی لایا گیا، تو ابھی جو کہ وہ رپورٹس آ رہی ہیں کہ اس چیز کو بھی عمران ریاض خان نے ہی رپورٹ کیا ہے، اور کہ بشرا بی بی نہیں آنا چاہتی تھیں، ان کو زبردستی کہہ لیں یا جس طرح سے بھی آپ اس کا جو متبادل الفاظ ہیں مجھے نہیں آ رہے، لیکن وہ نہیں آنا چاہ رہی تھیں، لیکن انہیں لایا گیا، واپس لایا گیا، وہ وہاں پہ رکنا چاہتی تھیں ڈی چوک کے اندر۔ اور یہ اس چیز کا جو چیز ہے، اس چیز کی جو کلیئرٹی ہے، وہ اب پی ٹی آئی کی قیادت ہی دے سکتی ہے، جنہوں نے یہ ڈیسیژن یہ فیصلے کیے ہیں۔ لیکن جو کہ اب انٹرنیشنل میڈیا پہلے جو تعداد اس کے حوالے سے جو ڈی چوک کے اندر اسلام آباد میسیکر کے حوالے سے جو انفارمیشن آ رہی تھی، بی بی سی بھی اپنی اس کے اوپر ڈاکومنٹری بنا چکا ہے، جو کہ ہم آپ کے سامنے رکھ چکے ہیں پہلے ولاگ کے اندر بھی، اور اس کے ساتھ ساتھ دا گارڈین نے، اور اب جو کہ ہے وہ اردو پوائنٹ کی ایک اینکر اردو پوائنٹ نے اس کو کیا ہے انٹرویو پولی کلینک ہاسپٹل کے ایک ڈاکٹر کے، تو انہوں نے بھی ساری کی ساری انفارمیشن ہے جو سامنے رکھی ہیں، اور جو صحافیوں کی طرف سے بات آ رہی ہے، وہ وہی صحافی بھی جو کہ جنہوں نے وہاں پہ گراؤنڈ سے رپورٹ کر رہے تھے، ان کے مطابق بھی 17 لوگوں کی انہوں نے ابھی تک تصدیق کیا کہ انہوں نے 17 لوگوں کی ڈیڈ باڈیز وہاں پہ دیکھی ہیں آن دا گراؤنڈ۔ تو یہ ساری کی ساری سچویشن ہے پاکستان کے اندر، جو بھی حالات اس وقت بن چکے ہیں وہ کسی بھی طرف جا سکتے ہیں۔ اور اگر میں بات کروں علی امین گنڈا پور صاحب کی، انہوں نے جو تہلکہ خیز جو کہ بیان خطاب کیا ہے صوبائی اسمبلی کے اندر، وہ کسی اچھی جانب اشارہ نہیں کرتا۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا، اب میں خان صاحب کو کہوں گا کہ خان صاحب اب آپ ہمیں پرامن رہنے کا نہ کہیے گا، اور یہ بھی انہوں نے کہا کہ جب دونوں طرف بندوق ہوگی تو ہم دیکھیں گے کہ آگے پیچھے کون ہٹتا ہے، بھاگتا کون ہے۔ یہ بہت ہی بدقسمتی کی بات ہے کہ لوگ شہید ہوئے، اور جو مخالفین ہیں وہ اس کے اوپر ٹھٹھے لگا رہے ہیں، اور جو بھی خیر وہ پچھلے ویلاگس کے اندر میں آپ کو اس کو بات کو کور کر چکا ہوں کہ یہ کیا سچویشن اس کے اوپر بنی ہے۔ لیکن آپ سے آخری مرتبہ یہ گزارش ہے کہ چینل کو نہ سبسکرائب کر لیجئے گا، اور کسی بھی ایسی نیوز کے اوپر یقین نہ کیجیے گا کہ جو کہ اس وقت بہت سی نیوز جو کہ ہم سوشل میڈیا کے اوپر گردش کر رہی ہیں اور بغیر کسی تصدیق کے لوگ پھیلاتے ہیں، تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ ایسی کسی بھی نیوز کا حصہ نہ بنیں جو کہ ملک کے اندر انتشار پھیلائے اور بعد میں ان دی اینڈ پتہ چلے کہ وہ ایک فیک نیوز تھی۔ آپ نے تصدیق کر لینی ہے، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہمارے واٹس ایپ گروپ کو جوائن کر سکتے ہیں، جس کا لنک آپ کو اس ویڈیو میں باقی ویڈیوز کے ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ اور جو لیٹسٹ پوسٹ لگائی ہے میں نے، اس کے اوپر میں نے واٹس ایپ نمبر بھی مینشن کر دیا، آپ اس سے بھی اب ہمارے جو کہ ہیں وہ چینل کے اوپر جا کے آپ اس چیز کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو فائنلی چیز ہے، فی الحال آپ ایک ہی ویڈیوز کے اوپر گزارا کریں، کیونکہ ٹائم کی شارٹیج ہے، اور شارٹیج کی وجہ سے ہم ویڈیوز نہیں بنا پاتے، تو اس وجہ سے وائس اوور جی تو پروگرام ناظرین، چلائیے آپ گا۔ نے یہ اور ڈاکومنٹری جاتے ملاحظہ جاتے ایک ہی فرمائی، اس گزارش کے ہے اندر کہ آپ آپ نے صاف صاف دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان کا گولیاں خیال چلی ہیں۔ ان رکھیں، کا دعویٰ یہ عوام تھا کا جی کہ ہم خیال نے ایک رکھیں گولی بھی نہیں اپنا، چلائی۔ اور اپنے اس چینل کا خیال یہ رکھیے گا، کیسے ہوا کہ اس کا کوئی اور ذمہ دار ہے، کسی کو سزا ملے گی یا نہیں خدا ملے گی، حافظ۔ یہ آگے آنے والی بات ہے۔ لیکن آپ سب نے اس معاملے کو ٹھنڈا نہیں ہونے دینا۔ اس کے اوپر کہا جائے گا جی کہ پی ٹی آئی کے اندر اختلافات ہیں، بشرا بیگم نے یہ کیا، اس کے عدد نے یہ کیا، فلاں صنف آ گیا۔ آپ نے اس بات کو
اٹھا کے رکھنا ہے، ٹھنڈا نہیں ہونے دینا۔ انشاءاللہ العزیز ڈی چوک کے شہداء کو انصاف ملے گا۔ جس طرح سے لوگوں نے عمران خان سے محبت کا اظہار کیا وہ انپریسیڈنٹڈ ہے۔ خدا حافظ۔